بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم خواتین و حضرات، ویو پرائم گلوبل کے اس منفرد سفر نامے میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں پاکستان کے سب سے مشہور سیاحتی مقام مری کی طرف۔ آئیے ہم مل کر ان حسین اور دلکش جگہوں کو دریافت کرتے ہیں جو ہر سال ہزاروں سیاحوں کا دل موہ لیتی ہیں۔ مری کا اسلام آباد پاکستان سے فاصلہ 64.2 کلومیٹر، مسافت 1 گھنٹہ 23 منٹس اور بلندی 2291 میٹر ہے۔ مری کا موسم باقی ملک کے مقابلے میں زیادہ ٹھنڈا رہتا ہے، تاہم درجہ حرارت دوران سال کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ 2.6 درجہ سینٹی گریڈ سے 32.6 درجہ سینٹی گریڈ رہتا ہے۔ مری پاکستان کے خوبصورت ہل اسٹیشن میں سے ایک ہے جو اپنے ٹھنڈے موسم، سرسبز پہاڑوں اور دلکش مناظر کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کے بلند و بالا دیودار کے درخت، دھند سے لپٹی وادیاں اور نیلے آسمان کے نیچے پھیلے ہوئے سرسبز جنگلات آپ کو قدرت کی حیرت انگیز عظمت کا احساس دلاتے ہیں۔ مال روڈ مری کا دل ہے، جہاں آپ کو رنگ برنگی دکانیں، ریسٹورانٹس اور لوگوں کی چہل پہل دیکھنے کو ملتی ہے۔ اسی طرح پتریاٹا چیئر لفٹ کا سفر بھی مری کی خوبصورتی کا ایک منفرد تجربہ فراہم کرتا ہے، جہاں آپ بلند و بالا پہاڑوں کا فضائی نظارہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کشمیر پوائنٹ اور پائن ویو پوائنٹ مری کے وہ مقامات ہیں جو قدرتی حسن کے دلکش مناظر پیش کرتے ہیں۔ برف باری کے موسم میں مری کی خوبصورتی اپنے عروج پر ہوتی ہے، جب ہر چیز برف کی چادر میں لپٹی نظر آتی ہے۔ مری کا موسم ایک نئی کہانی سناتا ہے، گرمیوں میں یہاں کی ٹھنڈی ہوا اور سردیوں میں برف باری کا لطف ہر لمحہ یادگار بناتا ہے۔ دوستو، امید ہے آپ نے مری کی اس خوبصورت سیر کا لطف اٹھایا ہوگا۔ ویو پرائم گلوبل چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ساتھ پاکستان کے مزید حسین مقامات کا سفر جاری رکھیں۔ ہمیشہ خوش رہیں، فطرت کی خوبصورتی کی قدر کریں اور اسے محفوظ رکھیں۔ اللہ حافظ۔